बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौल मिनल अहवाल मुक्तहिमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तग़सिलना बिहा जमीइल हाजात व तुतahhirना बिहा मिन जमीइस सय्यिआत तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल ख़ैरात फ़िल हयात बअदल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन व जअलनी शुकूरन व जअलनी फ़ी ऐनी सग़ीरन व फ़ी अयुनिन नास कबीरा रब्बना अफ़्रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। हज़रत के फ़ज़ाइल सब्र में से जिल्द है हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र शुक्र, उसका पहला वाज़ है और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तफ़सील से बातें आ रही हैं। हज़रत दुनिया को असबाब के साथ जोड़े दारुल असबाब है और असबाब जितने भी मुयस्सर हों पूरी तरह उसको ज़ाहिरी हिसाब से भी और दिल व दिमाग और अक़ल के हिसाब से भी उसको इस्तेमाल करे और नतीजे फिर अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात अक़दस के हाथ में उस पे छोड़े। यही इंसानियत का फिर शर्फ़ और कमाल है और इसी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में करके दिखा के चले गए हैं कि असबाब जैसे भी हों जितने भी हों उसको पूरा इस्तेमाल करें और हर किस्म के असबाब। मौलाना रूम साहब रहमतुल्लाह और शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह का वाक़या कई दिन से चल रहा है। जब मौलाना रूम साहब रहमतुल्लाह को हज़रत ने किरामत दिखाई, अल्लाह पाक ने उनकी किरामत को ज़ाहिर फरमाया तो आँखें तो उनकी खुली रह गईं। आग तो उसी वक्त लग गई, यानी इश्क की, और वो जो आँख खुली। और यही होता भी है कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, कोई सबब बन जाता है मर्दान हक़ में से, उनकी दुआएं और उनकी तवज्जो उनकी निगाहें कारीगर हो जाती हैं। ये हज़रत अल्लामा इक़बाल का शेर है। अल्लामा इक़बाल भी कमाल के थे, उन्होंने मसनवी मौलाना रूम रहमतुल्लाह को यूँ कहें कि लफ्ज़ों के हिसाब से घोल के पिया हुआ था जी। और वो हज़रत को पीर रूमी कहते थे, शेख अपना कहते थे। पीर रूमी मुरीद हिंदी उनकी बड़ी शानदार नज़म भी है। उसका पहला शेर मैं सुना देता हूँ क्योंकि इसके बग़ैर होता नहीं है जी। और यही से सबसे बड़ा मसला है जो है। वो पहला शेर, अच्छा ये चूँकि तरतीब रहती है इस राह में, जैसे तबीब ज़ाहरी होते हैं, बशरी तबीब या जो है डॉक्टर्स वग़ैरह या हकीम तबीब जो इंसान की जिस्म का ज़ाहरी जिस्म के इलाज करते हैं, तो वो भी दो चीज़ों को होता है कि एक तो अपनी हिस्ट्री बताते हैं या टेस्ट कराते हैं, या और दूसरा डॉक्टर उसके साइन और सिम्टम को देख के फिर वो नुस्खा लिखता है, उसी नुस्खे को फिर इस्तेमाल करता है, फिर कुछ वक्त के बाद दोबारा बुलाते हैं और फिर वो दोबारा रिव्यू करता है कि कौन कौन सी मर्ज़ कम हुई, फिर वो दवाइयों में तग़य्युर तबदल करता है, उसका नुस्खा बदलता है। यही रूहानी मुआलजात में भी है, इत्ला और इत्तिबा, कि अपने हज़रत पहले तो शेख और शेख की तलाश, ये दोनों बहुत अहम काम हैं। उसके बग़ैर काम बनता नहीं है। जैसे कि मौलाना साहब रूम का हम 2-3 मजलिस से ज़िक्र आ रहे हैं, मौलवी हरगिज़ न शुद मौलाए रूम। तो ये सारे अहलुल्लाह जो उस मंज़िल तक पहुँचे हैं
وہ مردان حق کی جو ہے نا توجہ اور ان کی دعا اور ان کی نگاہ سے فضل حق کے وہ حقدار ہو جاتے ہیں، اور اللہ صاحب پاک کا فضل پھر ان کے ساتھ شامل حال ہو جاتے ہیں. پھر ان کو جو راہ سلوک کی کمالات ہیں وہ پھر اپنے فضل سے عطا فرماتے. وہ بھی چیزیں ہیں. صرف نوک پلک درست کرنا اور بے ہنگم شاخوں کو کاٹنا، کہ اگر مالی نہ ہو تو پودے اور پیڑ بھی پھر جھاڑی بن جاتے ہیں. اگر مالی ہو بے ہنگم شاخوں کو کاٹے تو وہ پھلدار بھی بنتا ہے، سایہ بھی بنتا ہے. اسی طرح انسانوں میں جو ان کی خوش نصیب ہوتے ہیں، جن کو رہبر رہنما مل جاتے ہیں، تو ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. اطلاع و اتباع جو ہے یہ اس کا پہلا حصہ ہے. شیخ کے ہیں 4 حق رکھ ان کو یاد، اطلاع و اتباع، اعتماد و انقیاد. تو مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کو پیر مرید ہندی پیر رومی کو لکھتے ہیں، وہ نظم کی شکل میں لکھے، ہو مجھ کو علم و حکمت کا بیان. یہی پھر وہ معرفت جو ہے، معرفت اللہ جو ہے، وہ علم و حکمت کے جو دریچے کھلتے ہیں، جو ان کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے فضل اور خاص عطا سے ان کے دلوں کو منور کرتے ہیں اپنی محبت سے اور اپنے نور سے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اطاعت اور اتباع سے. تو وہ اس کی طلب میں پہلا شعر لکھتے ہیں، ہو مجھ کو علم و حکمت کا بیان، حضرت علامہ اقبال صاحب کی نظم کا. تو اس میں وہ جواب میں لکھتے ہیں مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کی طرف سے، علم و حکمت زی آیت از لقمہ حلال. یہ آج کل بہت سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی وہی ہے نا جی، کل اس کو ہم اس حد تک لے آئے تھے کہ میں یہ تفقہ مفتی ہو گیا ولم یتصوف، اس کی تراش خراش نہیں ہوئی، فقط تفسق. جو ابھی سندھ ہائی کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے مفتی، اور وہ سوشل میڈیا پہ بھی آ رہا ہے جی، مفتی نعیم کی جو ہے کروڑوں کے اربوں کی جو ہے، اب یہ کیسے ہے جی؟ اور ان کے جتنے بھی وہ جھگڑے ہوئے اور آگ لگانا، اور سارے اس میں یہ لوگ انوالو رہے، اور ساتھ مفتی صاحب کا علاقے میں بھی ہوتے ہیں. تو اس میں ان کو جب تک کہ وہ لفاظی سے نہیں نکلتے اور ان کی بے ہنگم شاخیں نہیں کاٹی جاتی، فقط تفسق. تو یہ فسق و فجور میں. اور پھر ایک مشکل بات یہ ہے کہ یہ وائٹ کالر کرمنل جو ہوتے ہیں، اس کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے جرم کو چھپا سکتے ہیں. اور یہ مجرمین جو ہوتے ہیں، جو دینی رخ سے آتے ہیں، راہزن، اور حضرت اس کو پچھلے اس کو بہروپے کہہ کے آئے ہیں. تو اس میں ایک عوام کے لیے مشکل اور بھی ہوتی ہے کہ ایک دینی کور ساتھ لے کے آتے ہیں، اور اسی طرح یہ بہت بڑے وار کر کے اور ڈھاکے ڈال کے امت کے لیے ہم تو ڈوبے صنم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے، کہیں سے کہاں تک پہنچا دیتے ہیں. ہمارے سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے کہ وہ جو آدمیوں کو جلایا گیا، اور اس میں یہ لوگ سارے سازش میں جو GIT وغیرہ یہ اور دینی سابقہ لاحقے بھی ہیں مفتی، تو وہی حضرت بات فرما رہے ہیں کہ ہو مجھ کو علم و حکمت کا بیان. یہ حضرت علامہ اقبال مولانا روم صاحب رحمہ اللہ وسلم کو سوال کر رہے ہیں. علم و حکمت زی آیت از لقمہ حلال. ختم کر دیجیے. ترکوں نے بڑا کمال کیا ہے، علامہ اقبال کی شاعری کو بڑے ترجمے بھی کیے ترکی زبان میں. ان کے نوجوانوں کی جیبوں میں شکوہ جاب شکوہ، اور انہوں نے جو حجاز کے اوپر ان کی نظمیں ہیں، وہ اکثر ترجمے ان کے اپنی جو ہے شعراء اور ان کے جو عشاق کے ان کے قصیدے وہ سنتے رہتے ہیں جی. انہوں نے کونیا میں مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کے مزار کے ساتھ ایک مثالی قبر علامہ اقبال کی بھی بنائی، اور ایک مینارہ بھی بنایا جی.
تو اس کے بغیر کام نہیں بنتا جی. تو جو ہے کسی کے ہاں گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں تب جا کے مولوی ہرگز نشد مولائے روم تا مرید شمس تبریز نشد. اللہ ہم سب کو اپنی معرفت کامل عطا فرما. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.